ट्राउट दीजिए ट्राउट। दाव घो रही है। دا سواد خلا دا او دا سواد ٹراؤٹ چیدین آگا پا طول دنیا کی چیدین دا دیر زیاد مشہور دی دا دیر زیاد خوئے دے یہ ہے یہ ٹراؤٹ کدو خو آسی پچو دا سو پچاس پاندی دے کچھ کم خلق ستا پا وساطت سر رازی آگو دا بمونگ ورگو بتیرہ سو پچاس بتیرہ سو پچاس روپے کلو سو روپے ڈسکاؤنٹ دا طول دا پارا دے کنا یہاں سے جو کوئی بھی ٹراؤٹ خریدے گا ₹100 उसके लिए डिस्काउंट है। इस ज़माने YouTube चैनल सब्सक्राइब कई खां। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ग्रैंड मिनवाल हुसैन सैयद वासिफ बिल्ला। ट्राउट दीजिए ट्राउट। दाव घो रही है। दा द स्वाद खुला दा और द स्वाद ट्राउट चीजें आगे पटूले दुनिया की चीजें ना दाढ़ी रजियात मशहूर दी। ट्राउट है सवाद की ये ट्राउट है ये बहुत ज़्यादा फेमस है بہت زیادہ فیمس ہے سوات کی یہ ٹراؤٹ جو ہے یہ حد سے زیادہ فیمس ہے اور یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ میں ان کو کھلا رہا ہوں ان کا یہ خوراک ہے یہ دیکھیے یہ اس وقت جو ہے میں موجود ہوں بہار میں اور بہار جو ہے یہ بہت زیادہ فیمس ہے یہ اپنی خوبصورتی کے لحاظ سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں ٹورسٹ اسپاٹ بھی یہاں پہ بہت زیادہ ہے اور یہاں کا ٹراؤٹ جو ہے وہ بہت زیادہ فیمس ہے ٹراؤٹ کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ٹراؤٹ مچھلی جو ہے وہ گرم پانی میں رہ نہیں سکتی رہ تو سکتی ہے لیکن زندہ نہیں رہ سکتی آگے جو ہے ان کا نسل نہیں بڑھ سکتا زیادہ تر جو یہ ٹراؤٹ مچھلی ہے یہ پائی جاتی ہے اسپرنگ واٹر میں تازہ جو پانی ہوتا ہے وہاں پہ پایا جاتا ہے اور اس علاقے میں پایا جاتا ہے جہاں پہ ٹیمپریچر جو ہے وہ یہاں کا جو ہے وہ کم ہو نو بابا اردو کی ملا خبر ادا سے ہو کلی چیتا ٹراؤٹ مچھلی چیدندہ پا یخ زکی لگے تو چینی پا اوبو کی چیدندہ پا دیکھئے گی او ٹراؤٹ چیدندہ بتا سو تا یعنی زدے نوستا خیر سر خائیو دا ٹراؤٹ تاسو اوخ رہی دا دیر مزیدار دی داو گو رہی خواہ گو رہی گو رہی گو رہی ہے گو رہی ہے گو رہی گو رہی راش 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 بچولی راش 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 دا دیر زیاد خوئے دے یہ ہے یہ ٹراؤٹ اگر آپ نے ٹراؤٹ کھانا ہے تو میں ہوں آپ کے لیے ٹراؤٹ کا خورے نزد ساسو دا پا رہے ماں زید طریقہ خیمہ دا خیر اثرہ ٹراؤٹ جلتے ملاوی کی جی ٹراؤٹ آپ کھا سکتے ہیں یہ بہت زیادہ لذیذ ہوتا ہے اس میں لشی بھی نہیں ہوتے پدی کی لشی ہم نہیں برادہ اور یہاں پہ آنر بھی ہے ان سے بھی بات کریں گے لیکن پشتوں میں بات کریں گے پختو کی وسرا گپ شپ لگو دا خیرا السلام علیکم سنگ خیر دا خیرا خانو دا خوٹا اور خوڑیر غوڑ لیتے ہیں نظر آو جی دا والی راس وجوہات کی دی وجوہات داری چی دا چی دے پا زرہ کی دیر زیاد کار کئی دا چی کلا پا خانا خوڑی کنا دیر گرم ان داغی دا وینا چی کلیسٹرول او دیر ایول چی ایک کمائی خا خا ماشاءاللہ او کلو بسو دے دے او کلو کلو خو اسی 1450 باندې دے کچھ کم خلق تا په وساطت سر راضی هغه له موږ ورکو 1350 1350 روپے کلو 100 روپے ڈسکاؤنٹ ټول دا پار دے کنا یہاں سے جو کوئی بھی ٹراؤٹ خریدے گا 100 روپے اس کے لیے ڈسکاؤنٹ ہے او گورے دلتا موږ له پپری کی ٹراؤٹ نه جرا کړي گورے خا خبر یاد ساتھ آو یہ ویسے ہی سواد کو ایکسپلور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اینڈ تھینک یو سو ویری مچ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی